خوش آمدید کہتا ہوں میں آپ کو اس سے نشریات میں ایک بار پھر اور ہمارے ساتھ ہمارے وہ سارے ساتھی موجود ہیں کہ جن کی وجہ سے ہماری شان رمضان کی یادیں تازہ ہو جاتی ہیں اور سارا سال جب آپ لوگوں سے بات ہوتی ہے تو اکثر اوقات گاہے بگاہے کسی نہ کسی عنوان سے ان افراد کا ذکر ہوتا ہے, ذکر خیر ہوتا ہے, ہمارے نشریات کی رونق ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کی آوازوں کو سلامت رکھے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدح سرائی میں ہی یہ آوازیں اور یہ زندگیاں اور یہ سانسیں, اس کا ایک ایک لمحہ صرف ہو جائے انشاءاللہ. میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے, کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے انشاءاللہ, اور اللہ تعالیٰ سب کو باعمل بنائے اور اس ذکر کو قبول فرمائے انشاءاللہ. تو ہمارے نعت خواں حضرات ہمارے ساتھ ہیں, محمود بھائی تشریف فرمائے, وسیم تشریف فرمائے, جناب قاری محسن صاحب, جناب عامر فیاضی صاحب, میں سب کا بہت شکر گزار ہوں. تو محمود اس سیگمنٹ میں انشاءاللہ ان سب سے کلام سنتے ہیں, پھر جو دیگر سیگمنٹس ہیں انشاءاللہ اس میں بھی ہم ان کو گائے بگائے سنتے رہیں گے آج کی شب. ابھی ایک ایک کلام ان سب سے ہم سنتے ہیں الگ سے انشاءاللہ. تو محمود بھائی آپ بسم اللہ کریں گے انشاءاللہ. وہ خدا کے نور کو دیکھ کر بھی جہان والوں میں آ گئے, سر عرش جانا کمال تھا کہ وہاں سے آنا کمال ہے. سر عرش پر ہے تیری گزر, دل فرش پر ہے تیری نظر, ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں. وہی لا مکان کے مکی ہوئے, سر عرش تخت نشیں ہوئے, وہ نبی ہیں جن کے ہیں یہ مکان, وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں. سر لا مکان سے طلب ہوئی, سوئے منتہا وہ چلے نبی. سر لا مکان سے طلب ہوئی, سوئے منتہا وہ چلے نبی. کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی, بلغ العلا بکمالہ, کوئی حد ہے ان کے عروج کی, بلغ العلا بکمالہ. سر لا مکان سے طلب ہوئی, سوئے منتہا وہ چلے نبی. سوئے منتہا بھی کہاں رکے, سوئے منتہا بھی کہاں رکے, سوئے لا مکان وہ چلے نبی. کوئی حد ہے ان کے عروج کی, بلغ العلا بکمالہ. روشن سے رویت تو جہاں, حق سے رخت خورشید و ماہ, اے نور ذات کبریا, رخشاں توئی رخشاں توئی. آیات قرآن ابرویت, تفسیر قرآن کے سویت, اے روئے تو قرآن ماں, ایمان توئی ایمان توئی. رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ, کہ اب ایسا دوسرا آئینہ, نہ کسی کی بزم خیال میں, نہ دکان آئی نہ ساز میں. رخ مصطفیٰ کی روشنی, یہ تجلیوں کی ہم آہمی, کہ ہر ایک چیز چمک اٹھی, کہ ہر ایک چیز چمک اٹھی. کشف دجا کی جمالی, کہ ہر ایک چیز چمک اٹھی, کشف دجا کی
आजज़म मन पे कसम हाले मरा या शाफे रोजे जज़ा पुरसा तुई पुरसा तुई वो सरापा रहमत किबरिया के हर एक पे जिसका करम हुआ बाबा ये कुरान पाक है बरमला हसनत जमीओ खिसाली ये कुरान पाक है बरमला हसनत जमीओ खिसाली मेरा दीन अंबर वारसी बखुदा है इश्क मुहम्मदी मेरा दीन अंबर वारसी बखुदा है इश्क मुहम्मदी मेरा जिक्र फिक्र है बस यही सल्लो अलैहि वआलिही सल्लो अलैहि वआलिही ऐ मज़हरे नूरे खुदा बलगल उला बिकमालिही मौला अली शेरे खुदा कशफ़ दुजा बिजमालिही हसनैन जाने फातिमा हसनत जमीओ खिसालिही सैयद मुहम्मद मुस्तफा सल्लो अलैहि व आलिही सल्लो अलैहि व आलिही सल्लो अलैहि व आलिही सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह क्या कहना है शबीर सुभान अल्लाह क्या कहना है वसीम भाई सुभान अल्लाह या नबी देखा ये रुतबा आपकी नालैन का या नबी देखा ये रुतबा आपकी नालैन का या नबी देखा ये रुतबा No.
ना लेने का सबसे चुप कर लो मैं बोसा आपकी ना लेने का या नबी देखा ये रुतबा आपकी لب یا تین زیرو کفی نظر لب یا تین زیرو کفی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سو تورے سر سو رے جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے تجھ کو شہ دو سرا جانا البحر والا نفیع تشو و سخا کاتم ایگے سوے پاک ہے عبر کرم ایگے سوے
सर सन खा रे रेम झेम रिम झेम बर सन खा रे रिम झेम रिम झेम बर सन हा रे रेम झिम रिम झिम दिम झिम बर सन खा रे रेम झेम रिम झिम बर सन खा रे बरस तान गी देख कर अब रे रहमत बदों पर भी बरसादे बरसाने वाले बरसन हारे रेम झेम रिम झिम बस बस दो बूंद इधर भी गिरा जाना रूह फिदा का फसिद हर शोला दीगर बर सन इश्क शोला दीगर बर सन इश्क रतन मन धन सब फूक दिया जे मोरा तन मन धन सब फूक दिया ये जान भी प्यारे चला जाना लब याति नजीरों कभी नजर मिसले तो न शुद्ध पैदा जाना बस खाम खाम नवा ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा ना ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा इरशादे अहेबा नातिक था ना चारिस साखा पड़ा जाना यार रसूल लाया हबीब लाया रसूल लाया हबीब लाया क्या कहने सुभान अल्लाह क्या कहने क्या कहने जनाब कारी सुभान अल्लाह फैज रोशनी का उरो जुल्मतों का जवा आईना भी वही वही से जमा किसका जे कमाल मीम दुश्मनों को अमा दस्ते एजाज दे कंकरी को जमा हक ने बख्शी उन्हें हिकमत लाजवाल रोक दे तो हराम इज़्न दे तो हलाल किसका जे कमाल मीम हा मीम दाल मुस्तफा बे
مثال میم ہا میم دال مصطفیٰ بے مثال مصطفیٰ بے مثال وہ اشارہ کرے تو شجر چل پڑے ہاتھ ان کے اٹھے ڈوب سورج پھرے چاند دو ٹکڑے ہو کر دوبارہ جڑے وہ نہ ہو تو رکے گردش ماہ و سال کس کا آج کمال میم آ میم دال مصطفیٰ بے مثال میم ہا میم دال مصطفیٰ بے مثال مصطفیٰ بے مثال اس جہاں میں کوئی ایسا آیا نہیں دھوپ میں جو چلے اور سایہ نہیں فرش تو فرش ہے عرش پر بھی نہیں ایسی کو ایسی کوئی مثال کس کا آج کمال میم آ میم دال مصطفیٰ بے مثال میم آ میم دال مصطفیٰ بے مثال مصطفیٰ سا مشفق و مہربان ہے کہاں رحمت کبریا بل یقین ہے یہاں ہے خدا جہاں مصطفیٰ وہاں حق نے بخشا انہیں قرب و وصال کس کا آج کمال میم آ میم دال مصطفیٰ بے مثال میم آ میم دال مصطفیٰ بے مثال مصطفیٰ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنا ہے سبحان اللہ جزاک اللہ بہت نوازش بہت شکریہ ہمارے سارے نعت خواں حضرات انشاءاللہ بھی نشریات میں آگے بھی ہمارے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ نشریات جاری ہے یہ وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہوتے ہیں اعلان کے معراج کی شب ہے خلق میں